बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आपको, आपके बच्चों को, आपके घर वालों को या आपके मालो मता को, कारोबार को नज़र बद लगती है और नज़र बद ऐसी लगती है कि उसका इलाज नहीं होता, बड़ी बड़ी जगहों पर जा जाकर थक चुके हैं, पैसा लगा के पैसा बर्बाद कर चुके हैं, लेकिन नज़र बद का इलाज नहीं हो पा रहा। याद रखें, नज़र बद का इलाज उसी तरीके से होगा जो कुरान और सुन्नत के मुताबिक है, जिसके मुतालिक अल्लाह और उसके प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो फरमान है उसके मुताबिक इलाज करेंगे तो होगा। अगर आप मिर्चों की धुनियों से और पानी के उतार से और दीगर टोटकों के साथ करेंगे, उन टोटकों से वो इलाज मुमकिन नहीं है। इलाज उसी तरह मुमकिन है जिस तरह कुरान और सुन्नत के मुताबिक है। आज हम आपको कुरान और सुन्नत के मुताबिक नज़र बद का इलाज करने का 7 तरीके नहीं बल्कि 8 तरीके बता रहे हैं। 8 तरीके आपको नज़र बद के इलाज के बिल्कुल आसान तरीके आपको बता रहे हैं। आप स्क्रीन पर मुलाहजा फरमाएं और इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। ये नज़र बद को ख़त्म करने के, नज़र बद के असरात को ज़ाया करने के, नज़र बद के असरात से बचने के 8 आसान इलाज हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। ये बहार सैफिया के अंदर मेरी किताब है लिखी हुई, उसके अंदर मैंने इनको पूरी तरह डिटेल के साथ लिखा है। तो ये 8 आसान इलाज हैं। आमिल हजरात भी इनको अच्छे तरीके से, पीराने ओज़ाम इसको अच्छे तरीके से सुने, उलमाए किराम इसको अच्छे तरीके से सुने, मुआलिजीन इसको अच्छे तरीके से सुने और तमाम मुसलमान इसको अच्छे तरीके से सुने, क्योंकि ये नज़र बद का मामला सिर्फ किसी एक के साथ नहीं, हर एक के साथ हो जाता है। नज़र बद बहुत सारे लोगों की लगती है, पता भी नहीं चलता किसकी नज़र बद लगी है। नज़र बद ऐसी चीज़ है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाज़िया फरमान मौजूद है अहादीस मुबारका के अंदर कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तबाई मौत के बाद जो कुदरती अमवात हैं, उनके बाद सबसे ज़्यादा मेरी उम्मत में जो हलाकतें और अमवात होंगी वो नज़र बद की वजह से होंगी और लोगों को पता भी नहीं चलेगा। यहाँ तक फरमाया कि नज़र बद अगर ऊंट को लग जाए तो वो हांडी में उसको ले जाती है, और पहाड़ की चोटी पे खड़े इंसान को नज़र बद लग जाए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो उसको कब्र में ले जाती है, लहद में ले जाती है। नज़र बद एक तबाह कुन हथियार है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर मोमिन मुसलमान को नज़र बद से महफूज फरमाए। ये नज़र बद एक ऐसा मर्ज़ है जिसके बारे में पता नहीं चलता। लगी नज़र बद होती है और उससे बीमारियां जन्म लेती हैं, बीमारियां जन्म लेती हैं और हम डॉक्टरी इलाज करवाते हैं, हकीमों से इलाज करवाते हैं और वो मर्ज़ बढ़ता गया जूं जूं दवा की। आज की ये वीडियो आप सब के लिए है। हज़रत सैयद मोहम्मद अकमल शाह बुखारी साहब और हज़रत पीर मोहम्मद आज़ाद कैसर रिज़वी सैफ़ी साहब, जनाब अल्लामा हाफिज़ नवीद अहमद मशहदी साहब, ये आपकी वसातत से आज के दरस कुरान में, आज के दरस हदीस में, आज के रूहानी दर्स की अब बारी है। दरस कुरान और हदीस के बाद ये रूहानी दर्स जो है ये भी दरस कुरान और दरस हदीस से लिया गया है, जो आज आपकी खिदमत में पेश हो रहा है। इससे बहुत सारे घर बचने वाले हैं, नज़र बद के असरात से बहुत सारे घर महफूज रहने वाले हैं, नज़र बद से बहुत सारे घर आज की वीडियो के बाद इंशाअल्लाह महफूज हो जाएंगे। आपके बच्चे महफूज हो जाएंगे, आपके अहलो अयाल महफूज हो जाएंगे, आपकी बीवी महफूज हो जाएगी, आपका शौहर महफूज हो जाएगा, आपके बहन भाई नज़र बद से महफूज हो जाएंगे, वालिदैन औलाद महफूज हो जाएंगे, आपका मालो मता, आपका कारोबार, आपका बिजनेस, आपका दफ्तर, आपकी जॉब नज़र बद से महफूज हो जाएगी। आप नज़र बद से महफूज होने के लिए आगे बढ़ रहे हैं और इस वीडियो को देखें। पहला इलाज नज़र बद का, जैसा कि मैंने बताया कि नज़र बद इंसान को मौत तक ले जाती है और जवान ऊंट को हांडी तक ले जाती है। अल्लाह की कज़ा और तकदीर के बाद सबसे ज़्यादा ख़तरनाक नज़र बद की वजह से आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरी उम्मत में अमवात होंगी। अब यहाँ नज़र बद से बचने की जो तदबीरें और आसान इलाज मैं आपको बता रहा हूँ वो 1 नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं, 4 नहीं,
5 इलाज नहीं, 6 नहीं, 7 नहीं, बल्कि 8 इलाज आपको बता रहा हूँ। और ये 8 के 8 किसी मौलाना साहब के नहीं है, किसी पीर साहब के नहीं है, ये 8 के 8 कुरान और सुन्नत से ये इलाज आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। इनको अच्छे तरीके से अपने पास महफूज कर लीजिए, इस वीडियो को महफूज कर लीजिए, अपने अज़ो अकारब को भेजें, अपने दोस्त अहबाब को भेजें इस वीडियो को, क्योंकि दूसरों का भला करना, भलाई करना इतना बड़ा अहम फैज़ है कि भला करने वालों का अल्लाह भला फरमा देता है। कर भला हो भला होता है भले का भला, ये हमारा आलमी मिशन है। और हम चाहते हैं कि 1.5 अरब से 2 अरब के दरमियान जो मुसलमान हैं, इसके 2 अरब के राउंड अबाउट हर मोमिन मुसलमान तक ये वीडियो, ये पैगाम पहुंच जाए। आप इसमें हमारी मदद कीजिए, तावन कीजिए, अपना एक एक क्लिक दबाइए और इस वीडियो को दूसरे लोगों तक शेयर कीजिए। आइए सबसे पहला इलाज सुनते हैं। सैयदुल मुफस्सिरीन हज़रत सैयदना अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से रिवायत है, आपसे मरवी है, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत इमाम हसन मुजतबा अलैहिस्सलाम और हज़रत इमाम अली मुकाम सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को शैतान और जहरीले जानवरों और नज़र बद से महफूज रहने के लिए ये दुआ पढ़कर आप दम फरमाया करते थे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दम फरमाते थे, जो दुआ फरमाते थे, आज पहले इलाज में आपको मैं वो दुआ बताने लगा हूँ, वो दम आपको बताने लगा हूँ। अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ को सुनिए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दम को सुनिए, आपको इसकी मुकम्मल इजाज़त है। आप जो दम फरमाते थे, अपने नवासों को, जन्नत के शहजादों को जो दम फरमाते थे, हज़रत सैयदना इमाम हसन मुजतबा अलैहिस्सलाम और हज़रत इमाम अली मुकाम हज़रत सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को जो दम फरमाते थे, और दम फरमा कर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको इरशाद फरमाया करते थे कि ये तुम्हारे जद्द अमजद हज़रत सैयदना इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम अपने बेटों हज़रत सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम और हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम को यही दम फरमाया करते थे। अल्लाहु अकबर। वो दम क्या है, वो दुआ क्या है, वो दम क्या है? मिशकात शरीफ के अंदर ये हवाला मौजूद है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दम फरमाते थे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, उईज़ुकुमा बिकलिमातिल्लाहि ताम्माति मिन कुल्ली शैतानिन व हामतिन व मिन कुल्ली ऐनिन लाम्मा। ये पढ़कर दम फरमाते थे। तो आप नज़र बद के लिए सुबह शाम 3-3 मरतबा ये दुआ पढ़ के अपने आप को, अपने बच्चों को, अपने घर वालों को, अपने मालो मता को, कारोबार को, दुकान को, घर के अंदर आप खड़े होकर सारों को अपने तसव्वुर में रखें और फूंक लगाएं, हर चीज़ पर फूंक लगाएं। आप पाकिस्तान में हैं, आप किसी और कंट्री में हैं, किसी और सिटी में हैं, आप अपने पूरे घर को जिस जिसको तवज्जो में रख कर करेंगे, इंशाअल्लाह उनका हिसार हो जाएगा और उन पर दम भी हो जाएगा और नज़र बद का उतार भी हो जाएगा। दूसरा इलाज, आइए दूसरे इलाज की तरफ चलते हैं। नज़र बद का दूसरा इलाज, मसनून इलाज, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो मसनून है, जो साबित है, अल्लाह अकबर, जिसको नज़र बद लगी हो, नज़र बद लगी हो, उसके ऊपर ये दुआ 3-3 मरतबा सुबह शाम पढ़कर आप दम किया करें। अब दूसरा इलाज सुनिए, जिसको नज़र बद लग जाए, ये दुआ 15 मरतबा पढ़कर पानी के ऊपर दम करें और ये पानी पिलाएं भी और चेहरे के ऊपर छींटे भी मारें। तो जो नज़र बद का शिकार हो चुके हैं, नज़र बद के मर्ज में मुब्तला हो गए हैं, इंशाअल्लाह ताला उनके ऊपर से नज़र बद की तकलीफ़ ख़त्म हो जाएगी, नज़र बद का असर ख़त्म हो जाएगा। वो दुआए मुबारका इस तरह से आपने पढ़नी है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, उईज़ुकुमा बिकलिमातिल्लाहि ताम्माति मिन कुल्ली शैतानिन व हामतिन व मिन कुल्ली ऐनिन लाम्मा। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा की आदत मुबारका थी, आपका मामूल मुबारक था कि अपने समझदार बच्चों को ये मसनून दुआ सिखाते थे, और जो नासमझ बच्चे थे, छोटे बच्चे थे, जिनको अभी पता नहीं था, उन बच्चों को ये दुआए मुबारका लिख कर बतौर तावीज़ उनके गले में डाल देते थे। और ये दुआ इतनी मुअस्सर है जिसको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने अपनाया
اور اس سے فیض پایا اور دوسروں تک پہنچایا۔ یہ دوسرا طریقہ علاج ہے کہ 15 مرتبہ پانی کے اوپر پڑھ کر اس کے چھینٹے بھی مارے جائیں اور یہ پانی پلایا بھی جائے، اور معمول صحابہ یہ ہے کہ اس کو ہر بچے کو سکھائی جائے، ہر بچے کو سکھائی جائے، اور جو نہیں سیکھ سکتے ان کو لکھ کر گلے میں ڈالا جائے، یعنی بطور تعویذ ان کے گلے میں ڈال دیا جائے۔ آئیے تیسرے علاج کی طرف چلتے ہیں۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے صبح کو سورہ مومن کی یہ آیات پڑھ لیں انشاءاللہ والرحمن، اس کے اوپر نظر بد کا اثر ختم ہو جائے گا۔ اب وہ آیات مقدسہ، وہ آیات بینات کون سی ہیں؟ آئیے وہ آیات بینات آپ سکرین پر بھی ملاحظہ فرما رہے ہیں اور آپ سن بھی رہے ہیں، ان آیات مقدسہ کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حامیم تنزیل الکتاب من اللہ العزیز العلیم غافر الذنب وقابل التوب شدید العقاب ذی الطول لا الہ الا هو الیہ المصیر، لا الہ الا هو الیہ المصیر۔ ان آیات مبارکہ کو آپ نے پڑھنا ہے، اور اس کے ساتھ آیت الکرسی ایک مرتبہ پڑھ کے پھر اس کے ذریعے سے جب دم کریں گے ان آیات کو پڑھ کے، آیت الکرسی کو پڑھ کے، تو انشاءاللہ صبح سے شام تک وہ مریض، وہ انسان نظر بد سے محفوظ رہے گا، اور جس نے اس کو شام کو پڑھ لیا تو وہ شام کو پڑھنے کی برکت سے صبح تک نظر بد سے محفوظ رہے گا۔ الحمدللہ چوتھا طریقہ علاج سنیے۔ حضرت حجت الاسلام آفتاب ولایت سیدنا و مرشدنا پیر طریقت رہبر شریعت مفسر قرآن شیخ الحدیث حضرت سرکار سیدی پیر محمد عابد حسین رضوی سیفی نور اللہ مرکدہ، جو کہ حضرت امام خراسانی مبارک علیہ رحمہ کے بڑے منظور نظر خلیفہ تھے، آپ فرمایا کرتے تھے، آپ کا یہ بہت مجرب اور انتہائی آزمودہ عمل ہے جو ہمیں عطا ہوا۔ آپ یہ عمل ارشاد فرمایا کرتے تھے کہ قرآن مجید فرقان حمید کی اس کے اندر موجود جتنی بھی آیات شفا ہیں ان کو روزانہ تلاوت کیا جائے، یا پھر ان کو تلاوت کر کے پانی کے اوپر دم کیا جائے، اور وہ دم کیا ہوا پانی پلایا بھی جائے، اور پھر ان آیات کو عرق گلاب اور زعفران کے ساتھ لکھ کر، لیکن لکھنا وضو کے ساتھ ہے، کامل وضو ہو، وضو کامل ہو، پرفیکٹ وضو ہو، اور وضو کے ساتھ اس کو لکھیں عرق گلاب اور زعفران کے ساتھ آیات شفا کو، اور یہ پینے کے لیے دے دیں اور مریض کو پلاتے رہیں، پیتے رہیں اور پلاتے رہیں، انشاءاللہ تعالی اس سے نظر بد کا علاج ہوتا رہے گا۔ ڈیلی کی بنیاد پر آپ کر لیں، اس پانی کو آپ مہینہ یوز کر سکتے ہیں، ڈیلی اس میں ڈالتے رہیں، پلاتے رہیں، پیتے رہیں، پانی اور ایڈ کرتے رہیں نظر بد کے علاج کے لیے۔ سورہ مومن کی یہ آیات اور آیت الکرسی، اس کے بعد یہ جو میں نے بتایا ہے چوتھا طریقہ علاج، وہ یہ ہے کہ آپ آیات شفا کو لکھ کر، لکھوا کر کسی اللہ والے سے لکھوا لیں، تو ان کو پینے کا معمول بنا لیں، اور پیتے خود بھی رہیں، ان کو بھی پلاتے رہیں گھر والوں کو، تو انشاءاللہ نظر بد کا علاج ساتھ ساتھ ہوتا رہے گا۔ یاد رکھیں، نظر بد ایسی چیز ہے جس کا سامنا آپ کو روز کرنا پڑتا ہے، روزانہ کرنا پڑتا ہے، آپ کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ کون کون سے لوگوں کی نظر بد آپ کے اوپر لگ رہی ہے اور آپ نظر بد کا شکار ہو رہے ہیں۔ مشتی صاحب، یہ بات ہر ایک انسان تک پہنچا دیں، ہر مومن مسلمان تک، کہ نظر بد ایسا تیر ہے اور ایسا ہتھیار ہے جس کے بارے میں آپ کو خود پتہ نہیں ہے کہ میرا دشمن کون ہے اور کہاں سے میرے اوپر وار کر رہا ہے، کہاں سے وہ نظر بد کے تیر مجھے مار رہا ہے، نظر بد کی زہر میرے اوپر کیسے انڈیل رہا ہے، یہ آپ کو خود بھی پتہ نہیں۔ روزانہ پتہ نہیں کتنی نظر بد کے وار سے آپ گزرتے ہیں اور کتنوں کا شکار آپ ہوتے ہیں، اور کس کس کی نظر بد آپ کے اوپر لگتی ہے، کس کس کی نظر بد آپ کو لگ جاتی ہے اور اس کا زہر آپ کے اندر سرایت کر جاتا ہے۔ لہٰذا اپنا علاج کرتے رہا کریں، کرواتے رہا کریں۔ آئیے آج کے اس ولاگ میں اور اس ویڈیو میں 5واں طریقہ علاج آپ کو بتا رہا ہوں۔ یہ بھی بالکل آسان سا ہے۔ جس انسان کو اندیشہ ہو
کہ اس کے اوپر نظر بد لگ سکتی ہے، یا میرے جانوروں پر کسی کی نظر بد لگ سکتی ہے، میرے گھر کے اوپر کسی کی نظر بد لگ سکتی ہے، میرے آفس کے اوپر کسی کی نظر بد لگ سکتی ہے، میرے کارخانے کے اوپر کسی کی نظر بد لگ سکتی ہے، میرے بیوی بچوں کے اوپر کسی کی نظر بد لگ سکتی ہے، میرے کاروبار کے تجارت کے اوپر کسی کی نظر بد لگ سکتی ہے۔ کسی بھی چیز کو، میری کسی بھی چیز کو نظر بد متاثر کر سکتی ہے، اور وہ پھر کیا کرے؟ وہ یہ پڑھا کرے ما شاء اللہ اللہم بارک علیہ ما شاء اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ۔ صبح و شام 11 مرتبہ پڑھے۔ یہ صبح و شام پڑھنے کا فائدہ یہ ہے کہ اگر صبح سے شام تک، صبح کو پڑھ لیا شام تک نظر بد سے محفوظ رہے گا، اور شام کو پڑھ لیا تو صبح تک نظر بد سے محفوظ رہے گا۔ یہ 5 آسان طریقے علاج کے میں نے آپ تک پہنچا دیے ہیں۔ آئیے چلتے ہیں چھٹے آسان علاج کی طرف۔ چھٹا علاج یہ ہے کہ یہ جو آیات بینات سورۃ القلم کی میں آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں، ان مبارک آیات بینات کو لکھ کر آپ نے زعفران اور عرق گلاب کے ساتھ لکھنا بھی ہے، اور اس کو لکھ کر آپ نے گلے میں بھی پہننا ہے یا اپنے پاس رکھنا ہے۔ یہ نظر بد کے لیے بہت زبردست، مفید اور انتہا کا نفع بخش عمل ہے، اور نفع بخش یہ اس کا تعویذ ہے۔ یہ پینا بھی ہے اور اس کو گلے میں بھی پہننا ہے، اپنے پاس بھی رکھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِّلْعَالَمِينَ۔ کوئی شخص اپنے اوپر یا اپنے اعزاء و اقارب کے اوپر یا اپنے مال و متاع کے اوپر نظر بد لگنے کا جس کو ڈر ہو، خوف ہو، تو وہ ان آیات کو پڑھ کر 3 مرتبہ صبح و شام دم کر دیا کرے، یا اس کو لکھ کر اپنے گلے میں پہن لے۔ انشاءاللہ الرحمن وہ نظر بد سے محفوظ رہے گا۔ 7واں علاج۔ ایک بزرگ کہتے ہیں، اللہ والے کہتے ہیں کہ درویش کہتے ہیں کہ میرے پاس ایک بہت تیز و چست، چالاک اور بڑا حشاش وشاش اور بڑا توانا صحت مند اونٹ تھا۔ اتفاقاً وہ فرماتے ہیں کہ میں ایک سفر میں تھا اور ایک منزل پر میں اترا، وہاں پر مجھے ایک شخص ملا۔ اس نے کہا یہاں ایک آدمی رہتا ہے جس کی نظر بد بہت زیادہ سخت ہے، اور وہ نظر لگانے میں مشہور ہے۔ تمہارا اونٹ بہت عمدہ ہے، بڑا خوبصورت ہے، بڑا صحت مند، توانا، تندرست اور چلاک اونٹ ہے آپ کا، بڑا ہوشیار ہے۔ مجھے ڈر لگتا ہے کہ کہیں وہ بندہ، وہ آدمی آپ کے اونٹ کو نظر بد نہ لگا دے، جس کی وجہ سے کہیں تمہارا اونٹ ضائع نہ ہو جائے۔ تو کہتے ہیں کہ میں نے جواب دیا میرے اونٹ پر اس کی نظر بد نہیں لگے گی۔ کہتے ہیں ابھی میں نے یہی کہا تھا کہ اتفاقاً وہی شخص جس کی نظر بد لگتی تھی اس کو خبر ہو گئی، اور وہ آ گیا، تو اس نے آ کر اسی وقت میرے اونٹ پر نظر لگائی اور نظر بد سے دیکھا۔ اس کے دیکھتے ہی میرا اونٹ گر پڑا، اور لوگوں نے مجھے بتایا کہ تمہارے اونٹ کو اس شخص نے نظر بد لگا دی ہے۔ میں نے اس کو بلوایا اور پھر اپنے سامنے بٹھا کر یہ کلمات پڑھے۔ اللہ اکبر۔ کون سے کلمات ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ حبس حابس وشجر یا وبس شہابا قابد ردت عین العین علیہ وعلا احب الناس الیہ۔ کہتے ہیں کہ میں نے یہ پڑھا، اور پھر فرج البصر حل ترا من فطور ثم مرجع البصر کرتین ینقلب الیک البصر خاسئا وہو حسیر۔ یہ آیت میں نے پڑھی۔ یہ آیت مبارکہ سورہ ملک کی ہے۔ اس آیت مقدسہ کو میں نے پڑھا۔ ان کلمات کے پڑھتے ہی اس بندے کی آنکھ نکل گئی، اور میرا اونٹ جو تھا وہ اچھا خاصا ٹھیک، صحت مند اور توانا ہو گیا۔ ان چیزوں کے بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ کلمات بھی نظر لگنے میں مفید ہیں۔ آپ اس طریقہ علاج کو بھی اپنا سکتے ہیں، اور اگرچہ نظر بد لگانے والا سامنے نہ ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے نام میں بہت برکت ہے، بڑی طاقت ہے۔ جب جادو جیسی چیز غائب ہو جائے اور دور رہنے والی چیز پر اثر انداز ہو جاتی ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ کا نام اثر انداز کیوں نہیں ہوتا؟
اللہ تعالیٰ کا نام میں بڑی طاقت ہے۔ اگر شیاطینی نظریں رکھنے والا، جادوئی نظریں رکھنے والا وہ نظر بد لگا سکتا ہے اور اس کی نظر کی تاثیر، بد نظر کی تاثیر جو ہے وہ انسان کی اور چیزوں کے اندر چلی جاتی ہے، تو پھر اللہ کے نام کی تاثیر کیوں نہیں جاتی؟ تو اللہ کے نام کی تاثیر جو ہے وہ فوراً اثر انداز ہوتی ہے۔ اسی طرح آئیے 8واں اور آخری علاج آج کے ویلاگ کے اندر، آج کے ویڈیو کے اندر جو میں بتانے لگا ہوں، وہ 8واں آسان علاج لے لیجئے۔ سنن ابی داؤد شریف میں ہے کہ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہا ارشاد فرماتی ہیں کہ نظر بد لگانے والے کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں ان کو پیغام بھیجا جاتا تھا، تو وہ پھر وضو کرتا، اپنے جسم کے مختلف اعضاء کو دھوتا، پھر اس کا پانی نظر بد کا شکار جو ہوتا تھا اس کو استعمال کروایا جاتا، یعنی کہ اس کو نہلایا جاتا، اس کو نہلایا جاتا تو اس کی نظر بد کا اتار ہو جاتا تھا۔ ناظرین کرام، یہ 8 نظر بد کے اتار کے آسان علاج آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو اس کا فیض عطا فرمائے۔ یہ مسنون طریقہ آپ کو بتایا ہے، قرآن و سنت سے، قرآن و حدیث سے یہ طریقہ آپ کو بتایا ہے، عملیات قرآنیہ سے آپ کو یہ طریقہ علاج آپ کو بتایا ہے، اور ہمارا مقصد یہی ہے کہ امت مسلمہ تک بھلائی اور خیر کی باتیں جو ہیں وہ فی سبیل اللہ پہنچائی جائیں، اور یہ رہنمائی فی سبیل اللہ کی جائے، اور یہ فی سبیل اللہ رہنمائی کی جاتی ہے۔ آپ کے علاج معالجہ کے لیے یہ آیات بینات جو میں نے مختلف مقامات پر آپ کو بتائی ہیں، ان کی سب کو اجازت ہے، اس کے لیے آپ کو اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن ویڈیو کے اندر آپ نے کومنٹ باکس میں ایک مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لکھنا ہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں لکھنا، بلکہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لکھنا ہے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل کو شامل کرنا ہے، آل کو بیچ میں سے نکالنا نہیں ہے، بلکہ آل کو شامل کرنا ہے، کیونکہ یہ آل شامل نہ ہو تو اللہ نماز کو قبول نہیں فرماتا۔ نماز کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، آل کو نماز کے اندر بھی اللہ نے رکھا ہے کہ جب میرے محبوب کی بارگاہ میں درود و سلام کا تحفہ بھیجو تو میرے محبوب کی آل پر بھی درود بھیجو۔ تو یہ آل پر درود بھیجیں گے تو آپ کا عمل مزید مؤثر اور بہترین ہو جائے گا۔ کر بھلا ہو، بھلا ہوتا ہے بھلے کا۔